تو ہم آج جا رہے ہیں مسجد الحرام، تو مکہ میں، اور تو یہ بالکل اس کے پاس ہے، یہاں پہ چھوٹے چھوٹے سٹال لگے ہوئے ہوتے ہیں، یہاں سے آپ قرآن پاک لے سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ باربر شاپ ہے، یہاں سے آپ کھجوریں، قرآن پاک اور ڈیکوریشن کو گفٹ وغیرہ اپنے پیاروں کے لیے یہاں سے آپ لے سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک چھوٹے چھوٹے گفٹس کی شاپس ہیں، مسواک وغیرہ، ڈیٹس، اور یہ کھجوروں کی ایک اور بڑی شاپ۔ یہ میڈیکل سٹور ہے، یہاں سے آپ کوئی بھی ایمرجنسی میں کوئی بھی میڈیسن یہاں سے آپ لے سکتے ہیں۔ اور یہ گولڈ شاپ، اور یہ حرم پاک کا سین ہے۔ حرم پاک کے بارے میں بتاؤں، یہ سطح سمندر سے جو سے ہے 330 میٹر کی بلندی پہ ہے، اور مسجد الحرام کی جو تعمیری تاریخ عید حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے تعلق رکھتی ہے۔ اور مسجد الحرام جو ہے، جس کو بیت اللہ کہتے ہیں، اس کی طرف دنیا کے تمام مسلمان نماز ادا کرتے ہیں، دن میں 5 مرتبہ جو فرض نماز ہے وہ اس کی طرف ہی رک کر کے یہاں نماز ادا کرتے ہیں۔ اس کا جو کل رقبہ ہے 40,08,020 مربع میٹر ہے، اور حج کے دوران اس مسجد کے اندر 40 لاکھ سے زائد افراد یہاں پہ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم جائیں گے حرم پاک کے جو دروازوں سے اوپر والی طرف، وہاں سے ہم طواف کریں گے اور نماز ظہر بھی ادا کریں گے۔ ماشاءاللہ سے بے شمار جو حاجی ہیں عمرہ کر کے ہر اسلامی کنٹری سے آ رہے ہیں، اور یہ ہم الیویٹر بھی آ چکے ہیں۔ الیویٹر کے راستے سے ہم جائیں گے اوپر۔ یہ دیکھیں، دو سائیڈ پہ الیویٹر کام کر رہے ہیں، لیکن جب نماز کے بعد یہ سارے الیویٹر ریورس موو کرتے ہیں۔ دو نارمل ٹائم میں یہ دونوں آنے اور جانے کے لیے، اوپر جانے اور نیچے آنے کے لیے، ہم تھرڈ یا فورتھ فلور پہ جائیں گے جہاں پہ ہمیں جگہ ملی، اور ایزیلی آگے جا کے طواف بھی کریں گے۔ عام دنوں میں جو سے پابندی ہوتی ہے، صرف جو احرام میں لوگ ہوتے ہیں وہی نیچے عمرہ یا طواف ادا کر سکتے ہیں، باقی لوگ اوپر ہی چھت کی طرف سے جا کے طواف ادا کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت چھت ہے۔ فرسٹ فلور پر رش بہت ہے یہاں پہ، کہ نماز کا ٹائم بھی ہونے والا ہے، تو یہاں سے ہم دیکھ کے راستہ دیکھ کے ایزی طواف کی جانب جائیں گے، اور طواف بھی کریں گے ساتھ ساتھ نماز ظہر بھی ادا کریں گے۔ تو ہمیں یہ راستہ مل گیا۔ دیکھیں ان کے ورکر یہاں پہ ریسٹ بھی کر رہے ہیں، ماشاء اللہ۔ أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله.
أربعة توماس. حي على حي على الفلاح.